السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا النبي والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. گرامی قدر حکم صاحبان، اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں، آج کی اس مجلس میں میں ایک بہت اہم موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں جس کا نام ہے بدعنوانی ایک بدترین سماجی برائی ہے۔ سامعین، اسلام کا نظام اخلاق جن بنیادوں پر قائم ہے اس میں فکر آخرت، روز قیامت، نیکی و بدی کا حساب، اللہ و رسول کی فرما برداری، رشتوں ناطے کے حقوق، ان کا استحکام، سماجی رشتوں کی برقراری، استواری، آپسی میل محبت اور ایثار و قربانی کے جذبات، یہ وہ بنیادیں ہیں کہ جن پر بہتر اسلامی سماج کی تشکیل و تعمیر کا دعویٰ مدار ہے۔ یوں تو قرآن میں سطر سطر میں بہتر اسلامی سماج کے لیے نہایت ہی پاکیزہ تعلیمات موجود ہیں، لیکن اللہ وحدہ لا شریک نے سورہ حجرات میں جن پاکیزہ، عمدہ اور دورس نتائج کے حامل تعلیمات کو بیان کیا ہے، ان میں خاص طور سے ان برائیوں سے بچنے کی تاکید کی گئی ہے جو سماجی اور اجتماعی زندگی میں فساد برپا کرتی ہیں۔ مثلا ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، ایک دوسرے کو تان کرنا، کسی کے برے برے نام رکھنا، بدگمانیاں پیدا کرنا، دوسرے کے حالات کی کھوج کھریز کرنا اور پیٹ پیچھے آپ جوئی کرنا، اولاً تو یہ افعال خود گناہ ہیں، سماج کو بگاڑنے کا کام کرتے ہیں اور انسانی سماج کو طرح طرح کی برائیوں اور دشمنیوں مبتلا کر دیتے ہیں، اور دوسرے کے ان کے اثرات بڑے طبی اور بھیانک ہوتے ہیں۔ ان برائیوں میں سب سے فساد انگیز برائی بدگمانی ہے، جو سماج میں کئی طرح کے فساد کو جنم دیتی ہے اور دلوں میں کینوں کی آبداری کرتی ہے، اس سے اس طرح کے تشدد پیدا ہوتا ہے۔ حضرات، قرآن کے بیان میں ایک عجیب طرح کی خوبی پائی جاتی ہے کہ قرآن گمان سے بغیر منع نہیں کرتا، کیونکہ یہ تو فطرت انسانی کے خلاف ہوگا۔ اگر آپ کسی شخص کو بدنامی کی جگہ دیکھیں تو ظاہر ہے کہ آپ کے دل میں برے برے وسوسے آئیں گے، اسی لیے ہمیں تہمتوں کی جگہ جانے سے منع کیا گیا ہے۔ اگر کوئی شخص ریڈ لائٹ ایریا میں اکثر دیکھا جاتا ہو تو کوئی یہ تو نہیں سوچے گا کہ یہ صحابہ تہجد گزاری کے لیے جاتے ہیں، یا اگر کسی کے منہ سے تمباکو کی بدبو آتی ہو تو کوئی یہ تو نہیں سوچے گا کہ انسان نے آپ کی گلاب پیا ہے۔ ظاہر ہے ان حالات میں بدگمانی کے لیے ہمارے پاس جواز ہے، کیونکہ اس شخص ہی نے ہمیں بدگمانی پر مجبور کیا۔ ہاں، ایک شخص پاک دامن، عمدہ کردار کا حامل شخص ہو، اس کے متعلق بدگمانی یقیناً گناہ ہے۔ اسی لیے معروف کردار پر انگلی اٹھانے سے پہلے ہمیں اچھی طرح چھان بین کر لینا چاہیے، ورنہ ہم حرام کام کی مرتکب قرار پائیں گے۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو، گمان سے منع نہیں کرتا اور صرف یہ فرماتا ہے کہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ بتایا کہ کسی کی شخصیت سے میل نہ کھانے والے گمان گناہ ہے۔ رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ فرمایا کہ بدگمانی سے دور رہو، کیونکہ سب سے جھوٹی بات بدگمانی۔ آج ہم یوں کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں سات بہنوں کے جھگڑے ہیں، بھائیوں بھائیوں میں تکرار ہے، دیورانی جٹھانیوں میں تو تو میں ہے، لڑائیاں ہیں، برائیاں ہیں، آخر ایسا کیوں ہے؟ اگر آپ اس کی غور و فکر کریں اور اس کا جائزہ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے پیچھے وہی سماجی برائی بدگمانی ہے جس سے اسلام دور رہنے کی تلقین کرتا ہے۔ یعنی آج اس بدگمانی کے ہاتھوں ہمارے علماء و فقہا کی عزت محفوظ نہیں ہے، دین کے خادموں کے بارے میں عوام کے تاثرات اتنے گندے اور اتنے پلید ہیں کہ علمان بلحفیظ، آخر کب تک ہم اس بیماری کو اپنے گلے لگاتے رہیں گے؟ آخر کب تک اللہ کے پیغام، رسول کی ہدایت اور قرآن کی تعلیمات کو پسے پشت ڈال کر اپنے گھر، اپنے سماج، اپنے اداروں، اپنے مدرسوں، اپنی انجمنوں، اپنے کمپنیوں کو برباد ہوتا دیکھیں گے؟ آخر ہم کب اپنے سماج، اپنے گھر، اپنے رشتے داروں، اپنے یار و دوستوں کو اس برائی سے محفوظ کر ان کی حفاظت کریں گے؟ آئیے ہم سب عہد کریں کہ ہم
हम अपने समाज के तमाम अच्छे लोगों के लिए अपने जज्बात, अपनी सोच और अपनी जुबान अच्छी और बेहतर रखेंगे और बदजुबानी, बदकलामी और बदगुमानी से समाज को गंदा रखने के बच्चे बाज रहेंगे। भाई अजीजों, गलत फहमी अगर दूर न की जाए तो बदगुमानी को जन्म देती है और बदगुमानी गलत बदकलामी, बदजुबानी और बदगुमानी को जन्म देती है। इसीलिए अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन सब ज़ालिमों से बाज रखे। आमीन। और हमें सुनने से अल्लाह ताला के तौफीक अता फरमाए। आमीन।